سيدنا مولانا نبينا شفينا محمد وعلى آل سيدنا نبينا شفينا محمد مبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله والملائكة يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا نبينا شفينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى أفئدتهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إنا في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فهي من الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب والمسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا ويحبونهم كحب الله والله آمن أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد
من العذاب استبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب قال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها الله السميع العليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض كمثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور لا نور يهدي الله بنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكرها في اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بهم عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار يجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أحمالهم كسراب بقية يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه الله سريع الحساب أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يداه لم يكد يراه ومن لم يجل الله نور وما له بالنور صدق الله مولانا العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
بسم الله الرحمن الرحيم رأيت الذي كذب بالدين ذلك الذي يدعو اليتيم ولا يرد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ولم يرون الناهون بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم ربنا قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا ربنا كفر عنا سيئاتنا مع الأبرار صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي اللبيب الكريم برادران اسلام عزیز دوستو اور بزرگو میرے پیر بھائیو سلسلے قادریہ چشتیہ سہروردیہ سے نقشبندیہ سے سلسلے اولیاء اکرام سے وابستہ رکھنے والوں پیارے بچوں اور میرے بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدا رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس کے نعمتوں لاکھ بے انتہا ہیں اس کا شکر یہ زبان نہیں کر سکتی سب سے بڑا کرم ہم پہ یہ ہوا ہے کہ امتی محمدیہ میں ہم کو پیدا کیا ہے اور اس کی شریعت ہم پر لازم اور وارد کر دیا گئی ہے شریعت محمدی کا فضل یہ ہے کہ ہم شیطان ملعون سے محفوظ ہیں اس کے کرتوتوں اس کی برائیوں اس کے چھیڑ چھاڑ اس کے وسوسوں اور ہر قسم کے اس کے حربوں سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پناہ دی ہے پہلے ہم اس کی پناہ چاہتے ہیں پھر رب العزت کا کرم اور اس کی رحمانیت و رحیمیت کا فضل اور اس کی تعریف ہم بیان کرتے ہیں مسلمان وہ ہے جو سیدھا سادہ بھولا بھالا مسلمان وہ ہے جو خدا رب العزت کی وحدانیت کو پہچانتا ہے اپنے نفس کو پہچانتا ہے اور خدا وہ اپنے نحن و اقرب قریب اپنے شہرک کے قریب سے وہ جانتا ہے کہ رب العزت نیکی اور بدی دونوں دن میں ڈال دی ہے اور یہی اس کی مسلمان پر کرم کر دیا گیا ہے اس کو بتا دیا گیا ہے کہ تم اپنے بزرگوں کے دکھائے ہوئے راستے پر چلو اور ہرگز تم کفار مشرکین اور ہر قسم کے برے لوگ جو برائی کرتے ہیں برائی بناتے ہیں برائی پر اپنا دار و مدار رکھے ہیں برائی پر اپنا پورا بنیاد رکھے ہیں ان سے تم محفوظ ہو جاؤ بات رب العزت فرماتے ہیں اپنے پاک کلام اللہ میں کہ کمال یہی نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف پھر جاؤ یا مغرب کی طرف پھر جاؤ کہ صرف نماز ہی افضل نہیں ہے کلمہ توحید پڑھنا افضل نہیں ہے لیکن تمہارے پر یہ فضل کر دیا گیا تمہارے پر یہ حکم دے دیا گیا ہے کہ تم زکات بھی دیو اور ساتھ ساتھ تم نیک کاموں بھی تمہیں لگ جاؤ خدا تعالیٰ اثر کی قسم کھا کے کہتا ہے کہ سارے انسان خسارے میں ہیں نقصان میں ہیں تکلیف میں ہیں ہر لمحہ ان کی زندگی ختم ہو رہی ہے ہر لمحہ جو بنائے ہیں جو وہ بگڑ رہا ہے جو اپنا کمائے ہیں وہ خرچ ہو رہا ہے لیکن وہی لوگ دنیا اور آخرت میں افضل ہیں جو نیک کام میں لگے ہوئے ہیں اور مصیبتوں اور تکلیفوں جب آتی ہیں تو اسے صبر کرتے ہیں اور حق پرست ہیں کہ ہر وقت حق ہی حق ہے دارا بلیزت فرماتا ہے الخال جکو ازر وخل جال حق و زخل باطن ان الباطن کانا زہوکا کہ اب حق آ چکا ہے حق کیا ہے سارے باتیں ثابت قدم ہوتی ہیں سارے خواہش صحیح ہوتی ہیں آخر تک صحیح ہیں سچ ہیں اور وہ ہو کر ہی رہیں گے کیا ہو کر رہیں گے کہ جو وعدے وفا ہیں جو نیک ہیں
جو اللہ کی باتوں پر چلتے ہیں, جو اللہ کا ڈر دل میں رکھتے ہیں, جو متقی ہیں, جو باز ہیں, ان کے لیے دنیا میں بھی ان کو فرحت ہے اور آخرت میں بھی ان کو جو ہے ان کی آخرت بہت اچھی ہوتی ہے, وہاں ان کو نیک ان کو بہشت دی جاتی ہے. آج ہم کو یہ جاننا ضروری ہے کہ کن باتوں سے ہم کو نیکیاں ملتی ہیں, کن باتوں سے ہم کو خدا کا فضل ہم پر ہوتا ہے, کن باتوں سے ہم پر خدا کی ناراضگی ہوتی ہے, اور ہم جان جائیں کہ جو عمل نیک ہے اس پر چلنے سے ہماری بہتری ہے, اس پر ہماری عاقبت ہے, تو ہم ہرگز برائی کی طرف نہیں جائیں گے. ہر انسان کے ساتھ اچھا اور برا لگا ہوا ہے, یہ نہیں کہ انسان ہر وقت اچھا ہی کرتا رہتا ہے اور وہ برا ہی نہیں کرتا. جو برائی انسان کے ایک معمولی انسان کے نظر میں وہ اچھائی ہے, وہ اور افضل اور بہتر انسان کے نظر میں وہ برائی ہے. کئی غوث ابطال جو عبادت ریاضت میں رکھے ہیں ان کے نظر شرک اور ہے, اور جو عام مسلمانوں کے نظر میں اور ہے. ہم یہی سمجھتے ہیں کہ خدا کو ایک مجسمہ سمجھ کر عبادت کرنا, اس کو ایک بت پرست بتوں بنا کر اس کی پوجا کرنا, خدا کو کئی اوصافوں میں دیکھ کر, جیسا کہ لکشمی پیسہ دیتی ہے, سرسوتی علم دیتی ہے, گنیش بہتری کرتا ہے, اس قسم کے اوتاروں کو ماننا یہ برا ہے عام لوگ سمجھتے ہیں, لیکن خواص یہ سمجھتے ہیں کہ دل کی برائی ہی شرک ہے. جو بھی لہو لعاب ہوتا ہے, ناچ گانا ہوتا ہے, وہ اس میں دیکھنا اور اس پر عمل بھی کرنا یا اس کو خیال میں بھی لانا, وہ بھی برا سمجھتے ہیں. شرک یہی نہیں کہ تم خدا کی ذات کے ساتھ کسی اور کو شریک کر دو, شرک یہ بھی ہے کہ خدا کے توکل خدا پر توکل چھوڑ دو, خدا پر صبر کرنا چھوڑ دو, خدا پر شکر کرنا چھوڑ دو, اور خدا کے ساتھ احسان مندی کرنا چھوڑ دو, یہ بھی ایک قسم کا شرک ہے. ایک واقعہ یاد آتا ہے جو بتاتا ہوں, جو میں لکور مرشد حضرت مولانا مولوی قدرت اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا تھا. انہوں نے ایک بار بتایا کہ ایک بزرگ خطب و غوث کے تلاش میں نکلے, اور جا پہنچتے پہنچتے پہاڑیوں کے پاس 40 خطب اپنی عبادت ریاضت مراقبے میں بیٹھے ہوئے تھے. وہ بزرگ گئے اور آخر صف میں بیٹھ گئے. ان کے مراقبے میں نظر آیا کہ ایک کشتی ڈوب رہی ہے, تو فوراً اپنے کمال سے اپنی کرامت سے انہوں نے اس کشتی کو ہاتھ ڈالے سمندر میں اور کشتی کو نکال کے باہر رکھ دیے. کہ سارے غوث و خطب جو بیٹھے ہوئے تھے فوراً اپنے مراقبے سے جاگ اٹھے, اور اس شخص جو بزرگ آئے ہوئے تھے ان سے پوچھا کہ یہ ہاتھ آپ کا آستین جو بھیگا ہوا ہے یہ کیسے بھیگ گیا؟ انہوں نے کہا کہ میرے مراقبے میں نظر آیا کہ ایک کشتی ڈوب رہی تھی جس میں کئی افراد تھے, میں چاہتا تھا کہ ان کو بچاؤں, ان کی جان بچاؤں, اور میں اپنی کرامت سے ان کو بچا لیا ہے اور ساحل کی طرف اس کشتی کو لا کر رکھ دیا. ان بزرگوں نے ان کو سوال کیا کہ وہ سمندر کس کا ہے؟ اللہ کا, جواب دیے. کشتی کس کی ہے؟ انہوں نے جواب دیا اللہ کی ہے. پھر انہوں نے پوچھا کہ وہ رعایا اور وہ جو کشتی میں سوار تھے وہ کون, وہ کس کے تھے؟ وہ بھی خدا کے تھے. تو کیا خدا ان واقعات سے واقف نہیں تھا؟ تم نے کیوں اس میں دخل دیا؟ تم نے کیوں اس کے اندر خدا کی حکمت اور خدا کے راز میں تم نے دخل دیا؟ یہ خدا کی بنائی ہوئی کاروائی میں دخل دینا بھی منع ہے ان بزرگوں کے نزدیک. لیکن عام لوگوں پر, عوام الناس جو سارے ایک دوسرے ایک قوم میں ملت بنا کے رکھے ہیں, ان پہ فرض کر دیا گیا ہے کہ تم نیکی کرو اور نیکی پر چلو. جو خدا کے حق میں حق تلاش ہیں, جو حق ہی حق دیکھنا چاہتے ہیں, چاروں طرف حق کے سوا کچھ اور دیکھنا نہیں چاہتے, جو اولیاء اللہ جو اللہ کے دوستوں کے زمرے میں ضم ہو چکے ہیں, وہ خدا کی محبت میں غرق ہیں, وہ یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ کسی خدا کی خدائی میں کوئی مداخلت کرے. مولانا رضی اللہ تعالی عنہ اپنے مثنوی میں ایک واقعہ لکھتے ہیں. ایک بار کسی ایک بڑھیا نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی اور پوچھی کیا میرے مقدر میں اولاد ہے؟ کئی سال بیت گئے ہیں, ہماری شادی ہوئی, ہمارا ہم کو اولاد نہیں. اے موسیٰ, تم طور پہ جاتے ہو, اللہ سے دعا کرو کہ مجھے ایک اولاد دی جائے. موسیٰ علیہ السلام طور پر گئے اور خدا سے التجا کیا, ندا آئی کہ اس عورت کو بتا دو کہ اس کے مقدر میں اولاد نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام جب واپس ہوئے, اس عورت بھاگی بھاگی آئی اور پوچھی, اے موسیٰ, اللہ کا کیا پیام ہے؟ موسیٰ نے مایوسی سے بتایا کہ
اللہ نے بتایا کہ تمہارے حق میں اولاد نہیں ہے. یہ عورت بہت مایوس ہوگی اور چلاتی ہوئی جنگلوں میں بیابانوں میں بھاگ گئی. تو ایک زمانہ گزر گیا, موسیٰ علیہ السلام جب اس گزر رہے تھے اس عورت کے گھر کے پاس, دیکھا کہ بچے اس کے بچے ہیں اور وہ کھیل رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ یہ کہاں ملا ہے. اس عورت نے کہی کہ اے موسیٰ, تو بھی جھوٹا, تیرا اللہ بھی جھوٹا, دیکھ اللہ نے مجھے ایک نہیں کئی اور بچے اولاد مجھے نصیب کی ہیں اور دیا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو جلال آیا اور فوری انہوں نے اسی وقت پہ وہ طور پر چلے اور اللہ سے سوال کیا کہ اللہ تو نے مجھے کیوں غلط بتایا. فوری اسی وقت ایک سوہنے کی چھری اور سوہنے کا تشت آ گیا اور کہا اے موسیٰ, تیرے سوال کا جواب دیا جائے گا, تو جا اپنی قوم سے اپنے جسم کا قوم کے جسم کا کسی ایک فرد کا گوشت لیا, اس کے بعد میں تجھے بتاتا ہوں کہ اس کا راز کیا ہے. تو فوری اس نے موسیٰ علیہ السلام سوچے کہ یہ کون سی بڑی بات ہے, میری قوم کو بڑی میرے سے بہت کچھ انہوں نے پایا ہے, انشاءاللہ وہ ضرور دیں گے. جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے پاس آئے تو سارے قوم بول اٹھے کہ موسیٰ بھی دیوانہ, موسیٰ کا اللہ بھی دیوانہ. تو بہت مایوس ہو گئے. اس مایوسی میں انہوں نے واپس ہوئے, بڑی مشکل سے اپنا پیر زمین پر ڈال رہے تھے اور بڑی مشکل سے پہاڑی چڑھ رہے تھے. کہیں دور سے ان کو ایک آواز سنائی دی, اے موسیٰ اے موسیٰ. جب موسیٰ اس آواز کی طرف گئے تو دیکھا کہ ایک بوڑھا بالکل ہڈیوں کا کوڑا بیٹھا ہوا ہے ایک گلی میں. اس نے پوچھا, موسیٰ یہ کیا بات ہے کہ تو نے آج اتنی درد اور غم سے اور تو یہ جا رہا ہے, میں ہر بار دیکھتا ہوں کہ تو بہت خوشی خوشی سے جاتا ہے, آج کیا بات ہے کہ تو اتنا درد مند ہو کے جا رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے سارا حال سنایا اور بتایا کہ میرے قوم نافرمان ہو گئی ہے, وہ خدا کی راہ میں اپنا گوشت دینا نہیں چاہتی. جیسے ہی یہ سنا کہ چونک اٹھا اور کہا کہ کیا خدا کیا مانگتا ہے؟ خدا گوشت مانگتا ہے, لاؤ لاؤ فوراً لاؤ. کہاں کا کدھر کا, وہ بھی نہیں سوچا, فوراً اس نے وہ چھری لیا اور جسم کے سارا جتنا بھی ہڈیوں میں گوشت تھا وہ اپنے ہاتھ سے نکال نکال کر رکھ دیا. موسیٰ علیہ السلام فوت ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام یہ گوشت لے کے اللہ کے پاس طور پر پہنچے, فوراً ندا آئی, اے موسیٰ کیا تیرے پاس گوشت نہیں تھا؟ کیا تو نہیں قربانی دے سکتا تھا؟ یہ ایسا میرا محبت عاشق ہے, ایسا اللہ والا ہے, جس اتنا میرے سے چاہنے والا ہے, میرا دوست ہے, کہ اس نے تو نے دیکھ لیا کہ کس طرح سے میرے پوچھنے پر اس نے فوراً اپنی جان قربان کر دی. بس اس کی ایک ندا تھی, جو عورت جنگلوں بیابان میں روتی ہوئی گئی, اس بوڑھا نے اس کو پوچھا کہ مائی تو کیوں روتی ہے؟ اس نے جواب دیا, اسی عورت نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کا موسیٰ نے کہہ دیا ہے کہ مجھے اولاد نہیں ہے. تو اس بوڑھا نے اللہ کی طرف التجا کی, اللہ اس سے بہت محبت کرتا تھا, اس کی دعا کو رد کرنا نہیں چاہا اور فور اس کی دعا قبول ہو گئی اور اولاد اس بوڑھا کو مل گئی, اس بوڑھا کو اولاد ہو گئی. یہ بات اب اس سے ثابت ہوئی کہ رب العزت اولیاء اکرام سے بے انتہا محبت رکھتا ہے. وہ اولیاء اکرام وہ ہیں جو تم کو برائی سے ہٹاتے ہیں, نیکی کی طرف لاتے ہیں, اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لاتے ہیں اور تم کو نیک بنا دیتے ہیں. یہ بات مشہور ہے کہ ایک چور حضرت غوث پاک کے پاس آیا, حضرت کا بہت قیمتی لباس چرانے کے لیے آیا. جب اس نے وہ رات کے وقت پہ وہ لباس اٹھا لیا لیکن اس کا راستہ گم ہو گیا. رات میں حضرت خضر علیہ السلام حضرت موسیٰ کے پاس حضرت غوث پاک کے پاس پہنچے, بتایا کہ فلانی جگہ ایک خطب کا انتقال ہو گیا ہے, خطب کو منتخب کرنی ہے, آپ کسی کو منتخب کر دیجئے. غوث پاک نے خضر علیہ السلام سے کہا کہ تم شام آ جاؤ, صبح آ جاؤ, پھر فجر کے بعد دیکھا جائے گا, لیکن خضر نے اصرار کیا. تو غوث پاک روشناس تھے, اللہ نے ان کو بہت سا علم عطا کیا تھا, باطنی لدنی اور شریف. انہوں نے بول اٹھے کہ دیکھو اس بستر کے نیچے, اس پلنگ کے نیچے ایک چور چھپا ہوا ہے, اس کو لے جاؤ اور خطب بنا دو. اور وہ چور بڑا پشیمان ہوا
بہت ہی شرمندہ ہوا اور کہنے لگا کہ میں اس قابل نہیں ہوں. بس باپ نے اسے گلے لگا دیا. جیسے ہی گلے لگائے اس کے سارے گناہ پاک ہو گئے, اس کے سارے گناہ معاف ہو گئے, اس کے سارے گناہ جل گئے اور وہ غوث قطب کے مقام پر پہنچ گیا. جان جاؤ کہ یہ گناہ کس طرح سے بخشے جاتے ہیں. جب ولی کے جناب میں تم پہنچ جاتے ہو تو ولی خدا شناس ہے, روشناس ہے, وہ جانتا ہے کہ کس طرح سے تمہارا خلق کو پاک کیا جائے. وہ جان جاتا ہے کہ تمہارے کون سی برائیاں ہیں خدا تعالیٰ بخشنے والا ہے اور کون سے ایسے چھوٹے گناہ ہیں جو خدا درگزر کر دیتا ہے اور تم کو علم لدنی فوراً عطا کر دی جاتی ہے. اولیاء اکرام کی صحبت سے بہت کچھ عطا ہوتا ہے, بہت نیک ہو جاتے ہیں, قلب پاک ہو جاتا ہے اور روشناس ہو جاتا ہے. عاجز و منکر عاجز اور انکسار ہو جاتے ہیں اور عاجز ہی انکساری وہی چیز ہے جو خدا کے مقرب, خدا کے مقرب اور خلیف قریب ہو جاتے ہیں. خدا کے قریب ہونا ہے, خدا سے محبت ہونا ہے تو انسان اپنے آپ کو عاجز اور انکسار بنا دینا چاہیے. عاجزی سے بہت کچھ نیکیاں حاصل ہوتے ہیں اور بہت سے برائیاں دور ہو جاتے ہیں. اب ہم کو جاننا یہ ہے کہ وہ کون سے باتیں ہیں جس سے دل ویران ہو جاتا ہے, جس سے دل سخت ہو جاتا ہے اور دل میں دلدل بسنے لگتے ہیں, اور وہ کون سے چیزیں ہیں جس سے دل منور ہو جاتا ہے. جب دل سخت ہو جاتا ہے برائیوں کی وجہ سے, خدا کو بھول جانے کی وجہ سے اور شیطان کے ساتھ ہو جانے کی وجہ سے, اور ہر وقت گناہ کرتے کرتے تو ہر نیکی دل سے نکلنے چلے جاتی ہے اور بدی جم کے دل سخت ہو جاتا ہے. تو دل کو نرم کرنے کے لیے رب العزت فرماتا ہے کہ تم عاجز و انکساری اختیار کر لو, توکل صبر اور شکر اختیار کر لو. صبر کا معنی تکالیف جب آتے ہیں اس پر خاموشی اختیار کرنا اور نفس کو سرکشی میں نہ لگانا, نیکی کرنا, اچھے عادات اختیار کرنا, بد گوئی, بد کلامی, بد چلنی سے پناہ مانگنا. لعنت ان پر ہوتی ہے جو جھوٹے ہیں, سرکش ہیں, بد چلن ہیں, ان کی صحبت سے دل مردہ ہوتا ہے اور گھر ویران ہوتا ہے. نیکیوں نیک لوگ اور زندہ دل حضرات کی صحبت میں دل پاک اور گھر آباد ہوتا ہے. آج ہم خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم فحش و منکرات سے بچو. نماز ایسی چیز ہے جو فحش و منکرات کو دور کرتی ہے. آج دیکھا جاتا ہے کہ لوگ ناچ گانا ٹی وی پر دیکھتے ہیں اور جو وہ نماز کے پابند ہیں فوراً نماز پہ جا کر بھی کھڑ جاتے ہیں, لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ جو انہوں نے ناچ گانا اور جو فلم دیکھی ہے وہ دماغ میں چل رہی ہے اور ان کا خیال نماز کے بجائے اس فلم پر ہے. ایسی نماز منہ پہ پھینک دی جاتی ہے. جس نماز میں خشوع خشوع نہیں اور جس عبادت میں نیت پاک نہیں, وہ دونوں جو ہے رد کر دیے جاتے ہیں. پہلے اپنی نیت کو پاک کرنا ہے اس طرح سے کہ سارا کام خدا ہی کے لیے ہے, فی سبیل اللہ کرنا ہے, اور اس کا اجر خدا ہی دیتا ہے, نہ کہ دنیا میں آدمیوں کے پاس اس سے لیا جاتا ہے. جو عمل کرتے ہیں خدا کو خوش کرنے کے لیے, خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, اور چھپ کر کرتے ہیں کہ ایک ہاتھ سے کریں اور دوسرا ہاتھ نہ دیکھیں, وہی عمل خدا کے پاس عزیز ہے. جو دنیا کو دکھاوے کے لیے کرتے ہیں, دنیا کے پاس لوگوں کے پاس واہ واہ لینے کے لیے کرتے ہیں, وہ عمل خدا کے پاس قبول نہیں ہوتا. کئی واقعات حدیث شریف میں ہیں جس سے پتا چلتا ہے کہ جو مخلصی اور خاکساری کے ساتھ جو صرف خدا کو خوش کرنے کے لیے جو عمل کیے ہیں وہ عمل کو اللہ قبول کرتا ہے. جو خدا کے خوف سے برائی سے ہٹ گئے ہیں, برائی پر قادر ہیں, لیکن خدا کے خوف سے جو گناہ سے ہٹ باز آ جاتے ہیں ان کو خدا تعالیٰ جنت کی بشارت دیتا ہے. تذکرۃ اولیاء میں حضرت شافی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حال میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو خدا کا خوف دل میں رکھتے ہیں اور گناہ پر قادر ہونے کے بعد بھی اس سے باز آ جاتے ہیں خدا کے خوف کے خاطر, ان کو جنت کی بشارت دی جاتی ہے. ہر انسان اپنے آپ کو پہچان جا سکتا ہے, دیکھ قرآن کی روشنی میں پہچان لے سکتا ہے کہ وہ جنتی ہے دوزخی ہے. واقعہ یہ ہے کہ ہارون الرشید اس وقت کا خلیفہ تھا. اس کی اور بیوی زبیدہ میں نوک چھونک ہو گئی. زبیدہ نے بول اٹھی کہ تو دوزخی ہے. ہارون الرشید جواب دیا, اگر میں دوزخ ہوں تو طلاق واقع ہے, اور اس سے دور ہو گیا.
बाद में हारून रशीद को अफसोस हुआ, बहुत दुख हुआ कि कैसी बात मैंने जुबान से निकाल दी। उसने उलमा को जमा किया और पूछा, उनसे मुखातिब होकर पूछा कि क्या तुम बता सकते हो कि मैं जन्नती हूं। उस जमाने के सारे बड़े बड़े उलमा जो थे वो खासिर हो गए, जवाब देने से खासिर हो गए। उस वक्त इमाम शाफी की उम्र बहुत कम सिनी की थी, 15 साल या उससे कम थे, तालिब इल्म थे, तालिम से भी फराखत हासिल की थी, फतवे दे रहे थे उस वक्त तक, लेकिन बुजुर्गान दीन के नजर में वो छोटे थे, कमसिन थे। उन्होंने हारून रशीद को कहा कि हाँ मैं इसका जवाब दे सकता हूं। सारे उलमा चौंक उठे और कहे कि ए बच्चे तू खामोश रह। लेकिन बादशाह ने कहा कि दर्द मुझे है, दवा मुझे चाहिए। इमाम शाफी ने बादशाह को कहा कि तुम को दर्द होना, दर्द की दवा चाहिए तो तुम सदर मकाम में बैठकर सवाल नहीं कर सकते, वो सदर मकाम हाजियों का हाजी का है। हारून रशीद तख्त से उतरे और इमाम शाफी को वहां बिठाया और इमाम शाफी से ने सवाल किए कि आपका सवाल क्या है। हारून रशीद ने अपना मतलब बयान किया। हजरत इमाम शाफी ने उनसे पूछा, क्या है बादशाह, आए खलीफे मोमिनीन, क्या आप गुनाह पे खादिर थे और उस कुदरत रखते हुए भी सिर्फ खुदा की, खुदा के डर से, सिर्फ खुदा ही के लिए आपने उस गुनाह से बाज आ गए? तो इस सवाल के जवाब को हारून रशीद बहुत गौर किया और गौर करने के बाद जवाब दिया कि हाँ, एक खलीफे मोमिनीन और बादशाह की हैसियत से मुझे गुनाह करने पर बहुत खादिर था, बहुत ताकत थी, बहुत मौके आए, लेकिन मैंने उस गुनाह से बाज आ गया सिर्फ खुदा के खातिर, खुदा के खौफ के खातिर। तो इमाम शाफी ने कहा कि यकीनन आप जन्नती हैं। तो सारे उलमा पूछ उठे कि सबूत क्या है। इमाम शाफी ने वो आयत पढ़कर सुनाई जिसका मफहूम यह है कि गुनाह पर खादिर रहने के बावजूद जिसने खुदा के खौफ से गुनाह से बाज आ गया उसको जन्नत की बशारत सुना दो। तो फौरी सारे उलमा कहा कि इतनी कम सिनी में इतना ऊंचा सोचते हो, इतनी बड़ी फिक्र हो तुम्हारे में, सोच फिक्र है, तो माशाल्लाह इंशाल्लाह तुम बहुत ऊंचे मकाम पर फायज हो गए। तो जमाने दराज के बाद हजरत इमाम शाफी बहुत बड़े बुजुर्ग हुए, बहुत बड़े इमाम हुए और साहिब करामत भी हुए। तो मालूम हुआ कि नाफरमानियां जो करते हैं उसकी दवा यह है कि अस्तग़फ़ार, सच्चे दिल से जो तौबा कर लेता है, खुदा के जनाब में माफी मांगता है और जिसके अपने हाथ से जिसको तकलीफ पहुंची है उसका सिला दे देता है पैसों से, नेकी से, खिदमत से, और खुदा रब्बुल इज़्ज़त के जनाब में पहुंचकर वो पाक हो जाता है, नियतें पाक कर लेता है, ख्याल दिल को पाक कर लेता है और डर से जिंदगी गुजारता है और सब्र करता है और किसी हर मुश्किल हालत में भी वो किसी तरह से भी वो बुराई पर नहीं जाता है, ना चोरी करता है, ना झूठ बोलता है, ना किसी को दुख देता है, तो खुदा रब्बुल इज़्ज़त के पास नाउम्मीद होने की कोई बात नहीं। ला तुहसुनु मिन रहमतुल्लाह, अल्लाह की रहमत से तुम नाउम्मीद मत हो। एक वाकया हदीस शरीफ में है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाकया सुनाया है जो कौम इज़राइल के जमाने में हुआ। कौम इज़राइल पर में बहुत से पैगंबर आते रहे, हर वक्त लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाते रहे, बुराई से उनको रोकते रहे। एक वक्त ऐसा हुआ कि एक पैगंबर, एक नबी, काफी जमाने तक उन्होंने रश्त व हिदायत की लेकिन कौम उनसे बाज आ गई और ये भी बाज आ गए और कहीं कोने में छुप बैठे। क्योंकि गुनाह बे इंतहा हो चुका था और कौम गुनाह में लबरेज हो चुकी थी, अब वक्त आ चुका था कि खुदा इनसे इम्तिहान ले और इस इम्तिहान में चूंकि वो कामयाब नहीं हुए, अल्लाह के तरफ लौटे नहीं, माफी नहीं मांगा और अपने करतूत और अखलाक को नहीं संभाले, लिहाजा खुदा इज्जत ने इनको सजा की तरफ, सजा उतारने के लिए तैयार हो गया। चूंकि नबी थे उस मुकाम में
نبی کو ہدایت آئی کہ تم فرانے قصبین کے گھر جاؤ اور پناہ لے لو. نبی نے سوچا کہ یہ قصبین جو مشہور ہے, جو فاحشہ ہے, اس کے گھر میں کیسے جا سکتا ہوں, میں کیسے پناہ لے سکتا ہوں, وہ کیا کہیں گے, ارے شاید یہ آواز جو آ رہی ہے یہ خدا کی نہیں کچھ شیطان کی ہے. پھر دوسری بار آواز آئی, پھر یہی انہوں نے سوچا. تیسری بار ترستی ہوئی خدا تعالیٰ کی آواز پہنچی کہ اگر تم کو پناہ نہیں چاہیے, اگر تم بھی اس قوم کے ساتھ پناہ ہونا, غارت ہونا چاہتے ہیں تو تم یہی رہ جاؤ, ورنہ تم وہاں جلے جاؤ اور پناہ لے لو. آپ اس قصبین کے گھر گئے, وہ قصبین بہت شرمندہ ہو گئی اور کہنے لگی, اے خدا کے نیک بزرگ, اے برتر, اے نبی, آپ نبی ہیں اور میں قصبین ایک بری عورت ہوں, آپ میرے گھر میں کیوں پناہ لیتے ہیں, مشہور ہوں کہ میں کتنی بدکار ہوں. آپ نے کہا کہ بیٹی آپ مجھے جگہ دے دو, بس میں رات گزار دیتا ہوں. اسی رات اللہ کی ایک ایسی آواز آئی اور ایسی پھٹکار ہوئی کہ ساری قوم برباد ہو گئی. صبح ہوئی تو خہر سے سارا شہر فنا و برباد ہو چکا تھا. اب یہ نبی نے اس عورت کی طرف مخاطب ہوئے اور کہے, کہ نیک بھی تو بتا کہ تو ایسی کون سے عمل کی تھی کہ جس کی وجہ سے تجھے خدا رب العزت نے مجھے پناہ دے دی اور اس قوم کو غارت کر دی. اس عورت نے کہی کہ اللہ کے نبی, آپ جانتے ہیں کہ میں کتنی بدکار ہوں. ہاں مجھے یاد آتا ہے کہ گرمی کا موسم تھا, ایک دن بہت گرمی پڑی, اتنی گرمی پڑی کہ اس کی حد سے باہر تھی کہ کتا زبان نکالے پانی کے لیے ترستا ہوا شہر کے سارے گھروں سے گزرا, لیکن سارے شہر کے لوگ پانی دینے کے بجائے پتھر اس پر برسائے, اس کو زخمی کر دیے. میرا دل تڑپ اٹھا, میں ترس گئی, اپنے اوڑھنی سے جوتے میرے جوتے کو باندھ کے میں نے کنویں سے پانی نکالا اور اس کتے کو پلایا اور اس کو مرہم پٹی کی, بس اس کے سوائے میں نے نیکی کوئی نہیں کی. تو خدا رب العزت نے اس نبی کے دل میں بات ڈالی کہ وہ کتا میں نے صرف امتحان کے طور پر اس قوم کے پاس بھیجا, میں دیکھنا چاہتا تھا کہ قوم کے دلوں میں درد ہے یا نہیں. اے بھائیوں, اے بہنوں, جان جاؤ کہ خدا رب العزت کس موقع پر, کس وقت, کس لمحہ ہمارے سے امتحان لیتا ہے, ہم کو اس کا علم نہیں. وہ عالم الغیب ہے, وہ علیم ہے, وہ ہر بندے کے ساتھ ہر لمحہ امتحان لیتا ہے. کئی فقیر گھر پہ آواز دے دے گا کھانے کے لیے جب آپ کے گھر میں مہمان آئے ہوئے ہیں, جب عائش و عشرت میں ہیں, اس وقت پر درد بھری آواز سے کوئی ایک بچہ رو کے دودھ مانگے گا, تو کوئی بڑھیا آ جائے گی, اس وقت پر آپ کو تائش آ جائے گا اور آپ تائش میں اس کو ان لوگوں کو ہکال دیں گے, بھگا دیں گے, تو اللہ خدا رب العزت کا خیر اسی وقت پر تاریخ ہو جائے گا. ایک اور واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے, وہ واقعہ یہ ہے جو حدیث شریف میں, بخاری شریف میں بہت لمبا سا بڑا سا واقعہ ہے. تین مسافر جا رہے تھے اور ایک کنویں میں جا کے وہ سفر پر کرتے کرتے انہوں نے پہاڑیوں کو گزرنا پڑا. وہاں ایک کنواں آیا, ایک گوی آئی, اس میں تینوں نے پناہ کے رات گزارنے کے لیے انہوں نے وہاں پہ رکے. دیکھا کہ فوری ایک بڑا پتھر آئے اور اس گوی کے منہ کے اطراف کھڑ گیا, رک گیا اور بند ہو گیا. ان کے دلوں میں بہت دکھ ہوا کہ اب موت واقع ہے, اس لیے کہ ہم اس پتھر کو ہٹا نہیں سکتے. ان کی پوری طاقت سے کوشش کیے کہ لیکن یہ بھاری پتھر نہیں ہٹا. اب انہوں نے تینوں نے قصد کیا کہ اب چلو اللہ کے دربار میں توبہ کریں, اس کی مغفرت مانگیں, اس کی رحمت شاید شامل ہو جائے تو ہماری زندگی اور ہو جائے گی اور بڑھ جائے گی, ورنہ ہم فوت ہو جائیں گے. تو انہوں نے سوچا کہ ہم اپنی نیکیوں میں سے اپنی ایک نیکی خدا کے خالص فی سبیل اللہ جو کی ہے اس کو یاد کرے اور خدا کے حق میں دعا مانگیں گے تاکہ ہم کو خدا رب العزت اس کی رحمت سے ہم کو معاف کر دے اور یہ پتھر ہٹ جائے. پہلے صاحب نے بتایا کہ میں ایک گاؤں کا تاجر تھا, وہاں ایک بہت خوبصورت لڑکی تھی, شادی شدہ تھی, میرا دل اس کے اوپر فروختہ ہو گیا. اس شہر میں فہد آ گیا, چونکہ اناج میرے پاس تھا, یہ عورت آئی اور کہنے لگی کہ میرے بچے بھوکے ہیں, مجھے کچھ اناج دو.
इसने कहा कि अगर तुम मेरे साथ हम बिस्तरी करोगे तो मैं अनाज देता हूं। जब इस फाल बद में तारी होने के लिए तैयार हुआ और करने गया तो फौरी औरत ने कही, क्या भाई क्या तुम खुदा का खौफ नहीं करते, खुदा से डर जाओ और तुम इस गुनाह से बाज आ जाओ। ये शख्स कहता है कि मेरे दिल में खुदा का खत तारी हो गई, खौफ खुदा तारी हो गया, फौरी मैं उस गुनाह से बाज आ गया और उसको मैंने अनाज दे के भेज दिया। या अल्लाह, इन्होंने दुआ किया, या अल्लाह मैं नेकी सिर्फ तेरे ही लिए किया हूँ, मैं गुनाह से बाज तेरे लिए आया हूँ, तो मुझे नेकी किया और बुराई से हटा तेरे खातिर किया, या अल्लाह तो कबूल फरमा ले और हमको नजात दे। जैसे ही उन्होंने अपने नेकी का वास्ता दिया और दुआ किया तो पत्थर थोड़ा सा आहिस्ता से हट गया। दूसरे जाहिद ने कहा कि मैं गुलाम था, मैं चरवाहागर एक बड़े रईस के पास गुलामी करता था। उस रईस ने सारे भेड़ बकरियां मेरे हवाले करके कहीं सफर पर चला गया। जमाना बीत गया, एक मुद्दत गुजर गई, लेकिन उसको लापता रहा और मैं बहुत ही मालदार अमीर कबीर हो गया। एक मुद्दत के बाद वो बूढ़ा होके लौटा, मैं उसको पहचान गया लेकिन वो मुझे नहीं पहचाना। मैंने उसको बताया कि मैं तुम्हारा गुलाम था, ये सारी मिल्कियत तुम्हारी है। मैंने कहा कि ऐसे कैसे हो सकता है, मुझे याद भी नहीं है। उसने नहीं, मैं तुम्हारे गुलामी में था, तुमने ये अमानतदारी मुझसे दे के गई थी, ये सारी मिल्कियत दौलत तुम्हारी है, तुम इसको ले लो। फिर इसने दुआ किया, या अल्लाह ये सारी मिल्कियत मैंने उसके हवाले कर दिया सिर्फ खालिस तेरी खुशनुदी के लिए, तेरी रजामंदी के लिए, तेरे मोहब्बत के लिए और तेरे डर के खातिर। तो फौरी पत्थर हट गया। फिर तीसरे ने अपना वाकया उसमें बयान किया कि या अल्लाह एक दिन ऐसा था कि जिस दिन बहुत बर्फ पड़ रहा था, बहुत ठंडिक थी, उस वक्त पर मेरे बूढ़े माँ बाप पानी तलब किए, मैं फौरन पानी लेके गया तो वो सो गए थे, मैं सोना नहीं चाहा, मैं इंतजार में था कि कब उठेंगे और कब उनकी प्यास बुझाने के लिए पानी मांगेंगे। मैं ऐसे ही रुक गया और सुबह हो गई, लेकिन मैंने अपनी जगह से नहीं हटा। मैं यही खाली सी मैंने ये नेकी मेरे माँ बाप को खुश करने और तुझे खुश करने किया था, मेरे बच्चों का भी नहीं ख्याल किया, मेरे बीवी का भी ख्याल नहीं किया। फौरी वो पत्थर हट जाता है। इस वाक्य से जो हुजूर पाक ने सुनाया है और दर्ज दी है कि नेक अमाल तुम्हारे जाया नहीं किए जाते, कुरान में बार बार ये बताया गया है कि मुसलमानों तुम्हारे नेक अमाल जाया नहीं किए जाएंगे, इसका बदला दिया जाएगा और जो कुछ भी तुम मांगते हो जरूर तुमको दिया जाएगा। खुदा वो है जो अलीम व खबीर है, खुदा जानता है कि तुम्हारी जरूरत क्या है, खुदा जानता है कि तुम किस हाल में रह जाओगे। हर हाल में शुक्र करना, हर हाल में उसके तरफ मुतवज्जा होना, हर हाल में उससे हाजिर होना और सब्र करना, शुक्र करना और खालिस खुदा के लिए जिंदगी गुजारना ही नेकी है। और जो समझते हैं कि दुनिया ही सब कुछ है और आखिरत कुछ नहीं, वो बड़े बदनसीब हैं। खुदा वो है जो कायनात का बादशाह है, खुदा वो है जो नूर है, और खुदा ताला ने नूर हुजूर पाक के अंदर मुनव्वर फरमाया और वो नूर आदम में उसको उतारा और आदम से सारे कायनात तो जान जाओ कि हम वो हैं जो हुजूर की उम्मत में हैं। हुजूर की उम्मत वाले वही वो हैं जो जमीन पर बड़े नरमी से चलते हैं और सबके साथ नेकी और भलाई और बहबूदी के साथ जिंदगी गुजारते हैं, जो अपने नफ्स के अम्मारा पर काबू होते हैं, नफ्स लवामा पे से नफ्स लतीफा पे आते हैं, और वही वो मुकाम है जहाँ तुमको खुदा रब्बुल इज्जत वो नेकियां अता करता है जिससे सारे नेकियां की वजह से, जिसकी फजीलतों की वजह से हाथ पैर जुबान सब अल्लाह की हो जाती है और तुम्हारा चलना फिरना दुनिया में बड़ा ही नेक होता है और उसके वजह से सारी कायनात पर फजल करम होता है, फजल जनाबी होता है। हमको चाहिए कि नेकी पर चलें और बदी से हटें। ये उसी वक्त होता है कि जब हम खुदा की वहदानियत को मान जाएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बे इंतहा दरूद भेजें और उनके औलाद और उनके आल और उनके बुजुर्गों से मोहब्बत रखें और नेक लोगों से मोहब्बत रखें, नेक लोगों की सहबत इख्तियार करें, गरीबों को खाना खिलाएं और जितना हमारा माल अल्लाह दिया है उसी में से दें। अगर हमारे पास माल लगता नहीं है तो अपनी खिदमत से लोगों को फायदा पहुंचाएं, गरीबों को पहुंचाएं, मेहमानों का इज्जत करें। और एक वाकया ये भी है कि हुजूर पाक ने एक सहाबी को कहा कि एक मेहमान घर ले जाओ, तो मेहमान घर ले गए तो घर में खाना नहीं था, सिर्फ इनका ही खाना रखा था। आपने जो
जो चिराग था गुल कर दिए और खाने का आवाज काटते हुए खाने का आवाज किया और मेहमान को खाना खिला दिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन उनको जिब्रील से पैगाम आया कि ये इनकी अदा पर अल्लाह को बहुत पसंद आ गई, जान जाओ कि जो अपना खाना दूसरों को खिला देता है और खुद भूखा रह जाता है उन्हीं पर खुदा रब्बुल इज्जत की नियमतें और फजीलतें उतरते हैं। जो नेक हैं उनको खुदा तआला फरमाता है कि तुम मत डरो, तुम मेरे से कोई बात का डर रखना जरूरी नहीं है। तो अल्लामा इकबाल का ये शेर याद आता है यही महकम अमल का हम मोहब्बत फाते आलम, यही है जिहाद जिंदगानी में मर्दों की शमशीरें। खुदा पर मुकम्मल और कामिल यकीन रखना, अमल पे हम रहना।